पंजाब में सैलाब 25 कीमती जाने निकल गया। गुजरांवाला डिवीजन में सैलाब से 15 अफराद जान बहक। कमिश्नर गुजरांवाला ने बताया समड़ियाल में एक ही खानदान के 5 अफराद जान से गए। गुजरात में सैलाब के 22 4, नारोवाल में 3, गुजरांवाला में 1 और हाफिजाबाद में 2 अफराद जान बहक हुए। पंजाब के 3 दरियाओं में सैलाब, 769 देहात और 6 लाख से ज्यादा अफराद मुतासर। भारत से आते आबी रेलों से रावी, सतलुज और चनाब बिफर गए। अतराफ की आबादियां लपेट में ले ली। दरियाए चनाब में खान की बैराज पर पानी का बहाव 10,43,000 क्यूसेक तक पहुंच गया। दरियाए चनाब बिफरने से सियालकोट, वजीराबाद, गुजरात, मंडी बहाउद्दीन, चिन्योर और झंग के 335 देहात ज़ेर-ए-आब। शाहदरा के मकाम पर रावी की सतह मुसलसल बुलंद। आज 2 लाख क्यूसेक का रेला गुजरेगा। पंजाब में सैलाब भारतीय आबी दहशतगर्दी नहीं। भारत ने प्रोटोकॉल के मुताबिक 2 बार सैलाब की पेशगी इतला दी। भारत बाज़ औक़ात ऐन सैलाब के वक्त वार्निंग देता है। हम भी टाइम से पानी रिलीज करते हैं, अगर ना करें तो आबादी को खतरा होता है। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ की प्रोग्राम 11th आवर में गुफ्तगू। कहा शहरी आबादी में 50 साल बाद इस तरह की शदीद बारिश हुई है। वफाकी वज़ीर एहसन इकबाल ने कहा भारत पानी को पाकिस्तान के खिलाफ बतौर हथियार इस्तेमाल कर रहा है। भारत पानी को रोक कर रेलों की सूरत में पाकिस्तान भेज रहा है। आज रात शाहदरा को बड़ा खतरा है। वजीर आला पंजाब मरियम नवाज का कहना है आज दरियाए रावी में शाहदरा के मकाम से ऊंचे दर्जे का सैलाब गुजरेगा। तमाम इदारे किसी भी सूरत हाल से निमटने के लिए तैयारी मुकम्मल रखें। भारत की जानिब से पानी छोड़ने से सूरत हाल ज़्यादा ख़राब हुई। मरियम नवाज की रिलीफ कैंपों में मुतासरीन को हर मुमकिन सहूलियात फराहम करने की हिदायत। मरी में 3 बड़ों की बैठक का अहवाल। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ, वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज और नून लीग के क़ायद नवाज शरीफ की मरी में अहम मुशावरत। कहा गया हुकूमत और निज़ाम बेहतरीन काम कर रहे हैं। तीनों ने तसलसल पर इत्तफाक किया है। पीटीआई जिस रास्ते पर चल रहे हैं लगता है सजा के 14 साल पूरे करेंगे। वज़ीर आज़म के मुशीर राना सनाउल्लाह की प्रोग्राम खबर में गुफ्तगू। कहा इस जत्थे का सिस्टम से माइनस होना सिस्टम की कामयाबी साबित होगा। पीटीआई जिस तरह आगे बढ़ रही है लगता है अगले इलेक्शन से पहले माइनस हो जाएगी। और पाक फौज पंजाब में सैलाब मुतासरीन की मदद को पहुंच गई। लाहौर डिवीजन में 500 फौजी अफसरान और जवान इमदादी कार्रवाइयों में मशरूफ। 72 देहात से 10,000 अफराद की माल मवेशी समेत महफूज मकामात पर मुंतकली। जरूरी तिब्बी इमदाद के भी इंतजाम। सैलाब से सियालकोट और वजीराबाद की बड़ी आबादी मुतासर। पाक फौज के दस्तों ने मुतासर अफराद की कश्तियों पर महफूज मकामात तक मुंतकिल किया। रेस्क्यू के साथ इमदादी एशिया की तरसील भी जारी है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ आज सैलाब से मुतासरा इलाकों का दौरा करेंगे। वज़ीर आज़म नारोवाल और सियालकोट जाएंगे। सैलाब मुतासरीन से भी मुलाकात करेंगे। वज़ीर आला पंजाब, चेयरमैन NDMA और वफाकी वज़रा हमराह होंगे। ज़राए का कहना है वज़ीर आज़म को पहले सैलाब ज़दा इलाकों का फ़ज़ाई मुआयना कराया जाएगा और इमदादी कार्रवाइयों से मुताल्लिक़ आगाही दी जाएगी। वफाकी वज़ीर इत्तलाअत अता तारड़ कहते हैं वज़ीर आज़म ने इजलास की सदारत की। उन्हें दरियाए सतलुज, चनाब और रावी की सूरत हाल से आगाह किया गया। चेयरमैन NDMA ने ब्रीफिंग में बताया सियालकोट, नारोवाल और गुजरांवाला डिवीजन में 12 से 24 घंटे के दौरान मजीद बारिश हो सकती है। चेयरमैन NDMA ने खबरदार किया अगले मानसून की शिद्दत 22% ज्यादा होगी। पाक फौज के जवान मुश्किल की हर घड़ी में आवाम के साथ हैं। सैलाबी सूरत हाल में दिन रात काम कर रहे हैं। 28,000 लोगों को रेस्क्यू कर चुके हैं। आर्मी के 29 मेडिकल कैंप काम कर रहे हैं। DGISPR लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ चौधरी कहते हैं आर्मी चीफ की खुसूसी हिदायत पर रिलीफ ऑपरेशन जारी है। पाक आर्मी खैबर पख्तूनख्वा में खारजियों के खिलाफ ऑपरेशन भी कर रही है। वतन अजीज के दिफा के लिए किसी पोस्ट को खाली नहीं किया गया। तमाम पोस्टों पर सख्ती से निगरानी जारी है।
پاکستان کے عوام اور آرمڈ فورسز اکٹھے تھے، ہیں اور رہیں گے۔ کوئی بھی باطل قوت کسی قسم کی دراڑ نہیں ڈال سکتی۔ سیالکوٹ میں 24 گھنٹے میں 600 ملی میٹر بارش، شہر ڈوب گیا۔ سڑکوں اور گلیوں میں 3 سے 4 فٹ پانی جمع۔ دیہی علاقوں میں بھی پانی، نالے اوور فلو ہو گئے۔ نالا ڈیک میں ریلے کے باعث پسرور کی کئی سڑکیں زیر آب۔ پانی کے تیز بہاؤ کی وجہ سے پسرور تا سیالکوٹ روڈ بند۔ گجرانوالا روڈ ٹریفک کے لیے بند ہو گئی۔ ناروال اور گجرات سمیت پنجاب کے کئی شہروں میں بارش کے بعد گلی محلے ندی نالوں کا منظر پیش کرنے لگے۔ دریائے سندھ میں انتہائی اونچے درجے کے سیلاب کا خدشہ۔ وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ کی زیر صدارت اجلاس۔ وزیر اعلیٰ نے گڈو، سکھر پر 4 اور 5 ستمبر کو اونچے درجے کے سیلاب کا خدشہ ظاہر کیا۔ تمام اداروں کو صوبائی مونسون ہنگامی پلان پر عمل درآمد کی ہدایت۔ خیمے، راشن، کشتیاں، دواؤں اور مشینری کی فوری دستیابی کی ہدایت۔ سینئر وزیر شرجیل انعام میمن نے کہا، پشتوں اور خطرے والے علاقوں کی براہ راست نگرانی کی جائے گی۔ سندھ حکومت پنجاب کی ہر ممکن مدد کے لیے بھی حاضر ہے۔ وزیر اعظم ہفتے کو چین روانہ ہوں گے۔ شہباز شریف شنگھائی تعاون تنظیم اجلاس میں شرکت کریں گے۔ سفارتی ذرائع کا کہنا ہے شہباز شریف اعلیٰ چینی قیادت کی دعوت پر چین کا دورہ کر رہے ہیں۔ وزیر اعظم شہباز شریف 3 ستمبر کو چین میں منعقدہ ملٹری پریڈ میں شرکت کریں گے۔ سفارتی ذرائع کا کہنا ہے وزیر اعظم کی ویٹو پاور ملکوں کے سربراہوں سے ہم ملاقاتیں ہوں گی۔ وزیر اعظم کی چین شی جن پنگ، روس کے صدر پیوٹن اور ترک صدر اردوان سے ملاقاتیں ہوں گی۔ ایس اجلاس میں بھارتی وزیر اعظم نریندر مودی کی شرکت بھی متوقع ہے۔ پاکستان اور بیلاروس کے درمیان قیدیوں کے تبادلے کا معاہدہ، عمل درآمد کے لیے پروٹوکول پر دستخط۔ دونوں انسداد دہشت گردی اور ملکوں کا منشیات، سرحدی سیکیورٹی اور پولیس کی تربیت میں تعاون، ہنرمند پاکستانیوں کی تعداد بڑھانے پر اتفاق۔ وزیر اعظم شہباز شریف سے بیلاروس کے وزیر داخلہ کی ملاقات۔ وزیر داخلہ محسن نقوی سے بھی بیلاروسی ہم منصب کی ملاقات۔ وفود کی سطح پر بھی مذاکرات ہوئے۔ جوائنٹ ورکنگ گروپ بنانے پر اتفاق۔ وزیر داخلہ محسن نقوی نے کہا، معاہدے سے کئی ہزار پاکستانی روزگار کے لیے بیلاروس جا سکیں گے۔ فیلڈ مارشل عاصم منیر کی ثابت قدم قیادت اور عوامی پذیرائی۔ امریکی میگزین دی نیشنل انٹرسٹ کا بھی پاکستان کی کامیاب پالیسیوں کا اعتراف۔ لکھا، بھارت کو پاکستان سے جنگ کے بعد دھچکے کا سامنا کرنا پڑا، جبکہ پاکستان امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی حمایت حاصل کرنے میں کامیاب رہا۔ امریکی صدر نے مردِآہن فیلڈ مارشل سعید عاصم منیر کی وائٹ ہاؤس میں ظہرانے پر میزبانی کی۔ پاکستان کے ساتھ اہم اقتصادی معاہدوں کا اعلان کر کے اپنی نئی دوستی کو دگنا کر دیا۔ امریکی میگزین نے لکھا، امریکہ نے بلوچستان لبریشن آرمی کو دہشت گرد تنظیم قرار دیا، جو واشنگٹن کی جانب سے مودی سے دوری کا اشارہ ہے۔ جنید اکبر پبلک اکاؤنٹس کمیٹی کی چیئرمین شپ سے مستعفی، استعفی عامر ڈوگر کو بھجوا دیا۔ عامر ڈوگر نے کہا، بانی پی ٹی آئی کی ہدایت پر اراکین کمیٹیوں سے مستعفی ہو رہے ہیں۔ پی ٹی آئی نے بانی کی ہدایات کے بعد پی اے سی اجلاس کا بائیکاٹ کیا۔ پیپلز پارٹی کے سید نوید قمر نے اجلاس کی صدارت سنبھالی۔ فیصل امین گنڈاپور تمام قائمہ کمیٹیوں سے مستعفی۔ چیئرمین پی ٹی آئی بیرسٹر گوہر نے جوڈیشل کمیشن سے مستعفی ہونے کی تردید کر دی۔ بیرسٹر علی ظفر نے کہا، بطور ممبر جوڈیشل کمیشن مستعفی ہونا ہے یا نہیں، اس حوالے سے ابھی فیصلہ نہیں ہوا۔ بلاول بھٹو کی گڑھی خدا بخش میں اپنے نانا اور والدہ کے مزار پر حاضری۔ بلاول بھٹو نے میر مرتضیٰ بھٹو اور میر شاہ نواز بھٹو کے مزار پر بھی فاتحہ خوانی کی۔ شیریں امیر بیگم اور بیگم نصرت بھٹو کے مزار پر پھول رکھے۔ بلاول بھٹو فریال تالپور کے ساتھ رتو ڈیرو کے گاؤں خانواہ گئے۔ شہید سپاہی رمضان جروار کے اہل خانہ سے تعزیت کی۔ سپاہی رمضان ڈاکوؤں سے مقابلے کے دوران شہید ہوئے تھے۔
گورنر سنسول کراچی تاجر اتحاد کے وفد کی ملاقات۔ عتیق میر نے بتایا کہ شہر کی کئی مارکیٹس آج بھی پانی، کیچڑ اور بجلی کی عدم فراہمی سے بند ہیں۔ اس سال 27% اضافی ٹیکس دینے کے باوجود کراچی کی صورتحال ابتر ہے۔ گورنر سندھ نے کہا کہ وزیر اعظم، وزیر خزانہ، وزیر اعلیٰ سندھ سے تاجروں کے مسائل پر بات کروں گا۔ گورنر ہاؤس کراچی میں جشن عید میلاد النبی کی تقریبات۔ 12 ربیع الاول تک پروگرام کا سلسلہ جاری رہے گا۔ گورنر سندھ کے وزیر اعظم کو خط لکھ کر میلاد النبی پر یادگاری ٹکٹ اور سکہ جاری کرنے کی تجویز۔